یاجوج ماجوج یہ دو قومیں ہیں اور نسل انسانی سے ہیں، آدم علیہ السلام کی اولاد سے ہیں، یہ یاد رکھیے، کیونکہ بہت سے لوگ تاویلیں کر کے ان کو کچھ اور مخلوق بنا دیتے ہیں. ان کی تعداد دوسری نسل انسانی کے مقابلے میں زیادہ ہوگی. حدیث صحیح کے مطابق انہی سے جہنم زیادہ بھرے گی، صحیح بخاری. عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد قیامت کے قریب ان دونوں قوموں کا ظہور ہونا ہے. قرآن مجید میں ہے فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي جَعَلَهُ دَكَّا وَكَانَ وَعْدُ رَبِّي حَقَّا، سورة الکہف. جب میرے رب کا وعدہ آئے گا اس وقت وہ اسے ریزہ ریزہ کر دے گا، اور میرے رب کا وعدہ سچا ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے قرب کا ذکر فرمایا، اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعبیر فرمایا. آپ ام المومنین زینب بنت جہش کے ہاں تشریف لے گئے، آپ پر گھبراہٹ سی تاری تھی، فرمایا عربوں کے لیے تباہی ہو، ایک بہت بڑا شر نزدیک آ لگا ہے. یاجوج اور ماجوج کی دیوار اتنی کھل گئی ہے، اور آپ نے اپنے انگوٹھے اور اس کے ساتھ والی انگلی سے ایک گول حلقہ بنایا. حضرت زینب کہتی ہے میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم مار دیے جائیں گے جبکہ ہمارے درمیان نیک لوگ بھی ہوں گے؟ تو آپ نے فرمایا بالکل، جب تم میں خبیث کام زیادہ ہو جائیں گے، جب شر زیادہ بڑھ جائے گا تو پھر کوئی بھی مصیبت آ سکتی. ایک حدیث میں ہے کہ وہ ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی مشیت ان کو نکالنے کی ہوگی جہاں وہ بند ہیں، تو پھر وہ کہیں گے کل انشاءاللہ ہم اسے کھودیں گے، اور پھر دوسرے دن وہ اس سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے، زمین میں فساد پھیلائیں گے حتیٰ کہ لوگ قلعہ بند ہو جائیں گے، آسمان پر تیر پھینکیں گے جو خون آلود ہو کر واپس آئیں گے. بالآخر اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمانوں کی دعا سے ان کی گدیوں میں ایسا کیڑا پیدا کر دیں گے جس سے یہ ہلاک ہو جائیں گے. یاجوج ماجوج کی تعین میں عجیب اور غریب اور انہونی باتیں بھی عام لوگوں میں پھیلا دی گئیں، کبھی کسی قوم کو قرار دیتے ہیں، کبھی کسی کو، حالانکہ حدیث سے پتہ چلتا ہے اور کہ وہ اس دیوار کو کھول کے باہر آئیں گے جو کس نے بنائی تھی، ذوالقرنین نے. ماضی اور حال کی مختلف قوموں کو یاجوج ماجوج قرار دیا گیا جو بالکل صحیح نہیں. حدیث شریف میں ان کا سب سے بڑا فتنہ قتل و غارت گری اور شر و فساد کا عارضی غلبہ بتایا گیا ہے. مزید یہ کہ یہ سب کچھ عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد ہوگا، نزول کے بعد ہوگا، جانے کے دنیا سے بعد نہیں، یہ یاد رکھیے، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے جب یہ آئیں گے. ابھی تک نہ عام قتل و غارت گری ہوئی یعنی اس درجے کی، نہ ہی عیسیٰ علیہ السلام کو نزول. صحیح حدیث میں ہے یاجوج ماجوج کا نزول عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد انہی کی موجودگی میں ہوگا، صحیح مسلم کی روایت ہے. بہرحال یہ انتہائی تیزی اور کثرت سے ہر طرف پھیل جائیں گے، ہر اونچی جگہ سے یہ دوڑتے ہوئے محسوس ہوں گے. ان کے فساد اور شر سے مسلمان خاص طور پہ تنگ آ جائیں گے، حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی اہل ایمان کو لے کر کوہ طور پر پناہ گزین ہو جائیں گے. اس سے پتہ چلتا کہ اہل ایمان کی تعداد تھوڑی ہوگی. پھر یہ عیسیٰ علیہ السلام کی بددعا سے ہلاک ہو جائیں گے، ان کے لاشوں کی سڑاند اور بدبو ہر طرف پھیلی ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ پرندے بھیجے گا جو ان کی لاشوں کو اٹھا اٹھا کر سمندر میں پھینکیں گے. بعد ازاں ایک زوردار بارش نازل ہوگی جس سے ساری دنیا صاف ہو جائے گی. مزید تفصیلات تفسیر ابن کثیر میں دیکھی جا سکتی ہیں، یعنی جو ذوالقرنین کا واقعہ ہے نا، یہاں یاجوج ماجوج کا ذکر آتا ہے، وہاں پر مزید آپ دیکھ سکتے ہیں. کچھ چیزیں مزید میں یہاں سے ایڈ کر دیتی ہوں. یاجوج ماجوج کی دھاری دار دیوار ہے، یعنی دیوار کیسی ہے؟ دھاری والی. یہاں تک کہ جب یاجوج ماجوج کو کھول دیا جائے گا، حتی اذا فتحت یاجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون. قتادہ نے کہا کہ حدب کے معنی ٹیلا کے ہیں، یعنی اونچی جگہ سے اتریں گے. یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ دیوار ایسی جگہ ہے کہ جہاں اور بھی جیسے اونچی ٹیلے وغیرہ ہیں یا پہاڑیاں ہیں. ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں نے اس دیوار کو دھاری دار چادر کی طرح دیکھا ہے جس کی ایک دھاری سرخ ہے اور ایک کالی. آپ نے فرمایا واقعی تم نے اس کو دیکھا یا واقعی تم نے اس کو دیکھا؟ قال رأیتہ. یاجوج ماجوج کا اپنی مقررہ مدت پر خروج. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاجوج ماجوج روزانہ دیوار میں سوراخ کرتے ہیں، اور جب اتنا سوراخ کر لیتے ہیں جس سے سورج کی شعائیں دیکھ سکے، تو ان کا سردار کہتا ہے کہ اب واپس لوٹ چلو
کل تم اسے گرا دو گے، لیکن وہ اگلے دن واپس آتے ہیں تو وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکی ہوتی. یہ سلسلہ اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک وہ اپنی مدت کو نہیں پہنچ پاتے، اور جب اللہ کا ارادہ ہوگا کہ اب انہیں لوگوں پر مسلط کر دیں تو وہ اس میں سوراخ کر لیں گے، یعنی ان کا کام ہو جائے گا. اور جب اتنا سوراخ کر چکیں گے کہ جس سے سورج کی شعائیں دیکھ سکیں، تو ان کا سردار کہے گا کہ اب واپس چلو، کل تم انشاءاللہ اسے گرا دو گے. چنانچہ اگلے دن وہ واپس آئیں گے تو دیوار اسی حالت پر ہوگی جس پر وہ اسے چھوڑ کر گئے ہوں گے، اور وہ اسے گرا کر لوگوں پر چڑھ دوڑیں گے. تو انشاءاللہ کی بھی آپ دیکھیے کہ کتنی برکت ہے کام پورا کرنے میں. ہم نے اس کو بھی شیطان کے ہاتھوں مذاق بنا لیا کہ انشاءاللہ جب کہتے ہیں جب کوئی کام نہ کرنا ہو یا نہ ہونا ہو یا وہ کام اب نہیں ہوگا. یاجوج ماجوج کے خوف سے لوگ قلعوں میں بند ہو جائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یاجوج ماجوج کو کھول دیا جائے گا اور وہ لوگوں پر اس طرح خروج کریں گے جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ہر بلندی سے پھسلتے ہوئے محسوس ہوں گے، تو وہ روئے زمین پر چھا جائیں گے اور مسلمان اپنے اپنے شہروں اور قلعوں میں سمٹ جائیں گے. قلعوں میں بند لوگوں کے علاوہ باقی لوگوں کا خاتمہ، جب روئے زمین پر کوئی انسان نہ بچے گا، یہ مسند احمد کی روایت ہے، سوائے ان لوگوں کے جو قلعوں یا شہروں میں اپنے آپ کو محفوظ کر لیں گے، تو ان میں سے ایک بولے گا کہ زمین والوں سے تو ہم نمٹ لیے، یعنی ختم کر دیا ہم نے ان کو، اب آسمان والے رہ گئے ہیں. یہ کہہ کر وہ اپنے نیزے کو حرکت دے کر آسمان کی طرف پھینکے گا، تو وہ نیزہ ان کے امتحان اور آزمائش کے لیے خون میں لت پت کر کے ان کی طرف واپس لوٹا دیا جائے گا، یعنی آسمان کی طرف جو پھینکیں گے وہ خون سے بھرا ہوا واپس آئے گا. تو اس سے وہ کیا سمجھیں گے کہ آسمان والوں کو بھی ختم کر دیا. اب آسمان والے سے مراد یا تو فرشتے ہو سکتے ہیں یا کوئی ایسے لوگ کہ جو اس وقت ایئر میں ہوں، کسی خلائی اسٹیشن میں ہوں یا کہیں بھی ہوں، اللہ عالم. یاجوج ماجوج کا جانوروں اور پانی پر قبضہ. یاجوج ماجوج لوگوں کے مویشیوں کو پکڑ لیں گے، گائے بھینس بکریاں وغیرہ، اور زمین کا سارا پانی پی جائیں گے، اللہ اکبر، حتیٰ کہ ان میں سے کچھ لوگ ایک نہر سے گزریں گے تو اس کا سارا پانی پی کے اسے خشک کر دیں گے. سوچیں کتنی تعداد ہوگی ان کی کہ ساری نہر خالی کر دیں، یعنی کتنے بھی لشکر ہوں نہریں نہیں کبھی خالی ہوتی دیکھی نا. پھر ان کے بعد انہی کے کچھ لوگ وہاں سے گزریں گے تو وہ کہیں گے کبھی یہاں بھی پانی ہوتا ہوگا. پھر یاجوج ماجوج کا خاتمہ. اللہ کے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے اصحاب گھرے رہیں گے، یعنی ان کے لیے بھی ایک مشکل وقت آ جائے گا. یہاں تک کہ ان کے نزدیک بیل کا سر افضل ہوگا 100 اشرفی سے. اشرفی کون سا سکہ ہوتا؟ سلور کوائن. 100 اشرفیوں کی بنسبت بیل کا ایک سر زیادہ اہم ہوگا، یعنی کھانے میں بہت تنگی ہوگی. پھر اللہ کے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی دعا کریں گے، تو اللہ تعالیٰ یاجوج اور ماجوج کے لوگوں پر عذاب بھیجے گا، یعنی اب یاجوج ماجوج کی پکڑ ہو جائے گی اللہ کی طرف سے. ان کی گردنوں میں کیڑا پیدا ہوگا، صبح تک سب مر جائیں گے جیسے ایک آدمی مرتا ہے، یعنی جیسے عام لوگ مرتے ہیں. پھر اللہ کے رسول عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی زمین پر اتریں گے، یعنی جہاں چھپے ہوئے تھے یہ کوہ طور پر جہاں واپس آ جائیں گے، تو زمین میں ایک بالشت بھر جگہ ان کی سڑاند اور گندگی سے خالی نہ پائیں گے، یعنی تمام زمین پر ان کی لاشیں سڑی پڑی ہوں گی. پھر اللہ کے رسول عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی دعا کریں گے، تو اللہ تعالیٰ بڑے بڑے اونٹوں کی گردن کے برابر چڑیوں کو بھیج کر انہیں اٹھا لے گا، یعنی ان لاشوں کو وہ اٹھا اٹھا کر سمندر میں پھینک کے زمین صاف کریں گے، اور ان کو جہاں اللہ کا حکم ہوگا پھینک دیں گی. پھر اللہ تعالیٰ ایسا پانی برسائے گا کہ کوئی مٹی اور بالوں کا گھر باقی نہ رہے گا. اللہ تعالیٰ زمین کو دھو ڈالے گا، یہاں تک کہ زمین کو صاف شیشے کی طرح کر دے گا، یعنی سب چیزیں ایک طرح سے ختم ہو جائیں گی. پھر ان کی موت. یاجوج ماجوج بیک وقت سارے مر جائیں گے، اور اگلے دن ان کی کوئی آواز سنائی نہ دے گی. مسلمان آپس میں کہیں گے کوئی ایسا آدمی ہے جو اپنی جان کی بازی لگا کر یہ دیکھ کر آئے کہ اس کے دشمن کا کیا بنا، کیونکہ قلعوں میں بند ہوں گے نا، باقی تو کوئی بچے گا ہی نہیں. چنانچہ ایک آدمی ثواب کی نیت سے یہ سمجھ کر کہ وہ قتل ہو جائے گا قلعے سے نیچے اترے گا، وہ دیکھے گا کہ وہ سب مرے پڑے اور ایک دوسرے کے اوپر ان کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، مر مر کے ایک دوسرے کے اوپر ہی گرے پڑے ہوں گے. وہ اس وقت پکار کر کہے گا اے گروہ مسلمین، تمہارے لیے خوشخبری ہے، اللہ نے تمہارے دشمن سے تمہاری کفایت کر دی. چنانچہ مسلمان اپنے شہروں اور قلعوں سے باہر نکل آئیں گے. جب ان کے جانور چرنے کے لیے نکلیں گے تو ان کے لیے یاجوج ماجوج کا گوشت ہی چرنے کے لیے ہر طرف پھیلا ہوگا، جسے کھا کر وہ اتنے صحت مند اور فربا ہو جائیں گے کہ کسی گھاس وغیرہ سے کبھی اتنے صحت مند نہ ہوئے ہوں گے.
یعنی کچھ تو ان کی لاشیں اٹھا کے پھینک دی جائیں گے اور کچھ جانور وغیرہ ان کو چر لیں گے. یاجوج ماجوج کے بعد خوشحالی کا دور ہوگا. زمین کو حکم ہوگا کہ اپنے پھل اگائے اور اپنی برکت کو واپس لے آئے. اس دن ایک انار ایک جماعت کو کافی ہو جائے گا, اتنا بڑا بڑا ہوگا. لوگ اس کے چھلکے کے سائے میں بیٹھیں گے, جیسے وہ خیمہ سا لگ جاتا ہے نا. دودھ میں برکت کر دی جائے گی, یہاں تک کہ دودھ دینے والی ایک اونٹنی ایک بڑی جماعت کو کفایت کرے گی, نہیں بہت سارے لوگ اس دودھ کو پی سکیں گے. ابھی اسی حالت میں لوگ ہوں گے کہ یکا یک اللہ تعالیٰ ایک ہوا بھیجے گا جو ان کی بغلوں کے نیچے اثر کرے گی, تو ہر مومن اور مسلم کی روح کو قبض کرے گی, اور برے بدذات لوگ باقی رہ جائیں گے جو آپس میں گدھوں کی طرح لڑے بھڑیں گے, ان پر قیامت قائم ہوگی. صحیح مسلم 7560. ٹھیک ہے. یاجوج ماجوج کی ڈھالوں کا 7 سال تک استعمال ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یاجوج ماجوج کی کمانوں تیروں ڈھالوں کو مسلمان 7 برس تک ایندھن کے طور پر استعمال کریں گے. یہ حدیث سنن ابن ماجہ کی ہے. یاجوج ماجوج کی فوج سے جہنم کا بھرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا, اے آدم, آدم علیہ السلام عرض کریں گے, میں اطاعت کے لیے حاضر ہوں, تیار ہوں, ساری بھلائیاں صرف تیرے ہی ہاتھ میں ہیں. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, جہنم میں جانے والوں کو نکال لو اپنی اولاد میں سے. آدم علیہ السلام عرض کریں گے, اے اللہ, جہنمیوں کی تعداد کتنی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا, ہر 1000 میں سے 999. اس وقت کی ہولناکی اور وحشت سے بچے بوڑھے ہو جائیں گے, ہر حاملہ عورت اپنا حمل گرا دے گی. اس وقت تم خوف اور دہشت سے لوگوں کو مدہوشی کے عالم میں دیکھو گے. وتر الناس سکارا وما ہم بسکارا, حالانکہ وہ بے ہوش نہ ہوں گے لیکن اللہ کا عذاب بڑا ہی سخت ہوگا. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ, وہ ایک شخص ہم میں سے کون ہوگا؟ آپ نے فرمایا, تمہیں بشارت ہو, وہ ایک آدمی تم میں سے ہوگا اور 1000 دوزخی یا یاجوج ماجوج کی قوم میں سے ہوں گے. پھر آپ نے فرمایا, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, مجھے امید ہے کہ تم تمام جنت والوں کے ایک تہائی ہوگے, 1/3. پھر ہم نے اللہ اکبر کہا تو آپ نے فرمایا, مجھے امید ہے کہ تم تمام جنت والوں کے آدھے ہوگے. پھر ہم نے اللہ اکبر کہا, آپ نے فرمایا, تم لوگ تمام انسانوں کے مقابلے میں اتنے ہوگے جتنے کسی سفید بیل کے جسم پر ایک سیاہ بال, جتنے کسی سیاہ بیل کے جسم پر ایک سفید بال ہوتا ہے. یعنی دونوں باتیں فرمائی. صحیح بخاری کی روایت ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ یاجوج ماجوج جائیں گے ہی جہنم میں, اور وہ آدم علیہ السلام کی اولاد کی اکثریت ہوگی, میجورٹی.